अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इंडिया शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे 33 किलोमीटर लंबी सुरंग क्यों तामीर कर रहा है? इस सुरंग से इंडिया को कौन कौन से दिफाई फायदे होंगे, कौन कौन से तिजारती फायदे होंगे और कौन से स्ट्रेटेजिक फायदे होंगे? इंडिया आने वाहिद में 33 किलोमीटर लंबी सुरंग क्यों बनाना चाह रहा है? क्या उसे भूटान से खतरा है? क्या उसे बांग्लादेश से खतरा है या म्यांमार से खतरा है? आने वाहिद में नरेंद्र दामोदर दास मोदी को 14 फरवरी को यह ख्याल क्यों आया कि उन्हें शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे एक तवील सुरंग तामीर करनी चाहिए? क्या इंडिया का यह फैसला बिल्कुल दुरुस्त है या गलत है? ये फैसला काफी सालों बाद लिया जा रहा है। क्या इस शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे सुरंग पहले तामीर कर लेनी चाहिए थी या नहीं कर लेनी चाहिए थी? इसके ऊपर बांग्लादेश को क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, चाइना को क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों शराकतदारी के तहत इस शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे तामीर होने वाली इस सुरंग के ऊपर क्या तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं? मैं डॉक्टर जाम सियाब हुसैन। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर किया करें। दोस्तों, शिलीगुड़ी अगर आप कॉरिडोर को बागौर देखें तो ये 20 किलोमीटर चौड़ी पट्टी है जिसको चिकन नेक कहा जाता है। यानी अगर इसी को काट दिया जाए तो वो जो 7 सिस्टर्स रियासतें कहलाती हैं, आसाम है, मेघालय है, मणिपुर है, इन तमाम रियासतों का राब्ता इंडिया के साथ कट जाता है क्योंकि बीच में बांग्लादेश है, ऊपर चाइना बैठा हुआ है। और हर हवाले से ये जो 20 किलोमीटर चौड़ा रास्ता है ये स्ट्रेटेजिक अहमियत का हामिल है और इंडिया ने कई मौके पे ये सोचा और इंडियन हुकाम ने इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि ऐसा लगता है कि चाइना जब वेजिंग टू वार के उस फेज में आएगा तो वो इंडिया का ये चिकन नेक का रास्ता काट के 7 रियासतों को अलग कर सकता है। हिमाचल प्रदेश के ऊपर ऑलरेडी चीजें चल रही हैं। चाइना कहते हैं कि ये मेरी जंगनान रियासत है और इसके ऊपर इंडिया अपना एक मौक़िफ़ रखते हैं। काफ़ी सारे मामलात हैं जो चीज़ें चल रही हैं इस वक्त। लेकिन अगर आप शिलीगुड़ी कॉरिडोर को देखें तो ये सुरंग बनाने का मंसूबा मोदी को जल्दी जल्दी आया या देर देर से आया? इसके ऊपर इंडिया के अंदर भी बात हुई है। इंडियन आर्मी भी कहती है कि ये 20 साल बाद ये मंसूबा बनाया जा रहा है। इस मंसूबे को 20 साल पहले बन जाना चाहिए था। जबकि 14 फरवरी को कैबिनेट मीटिंग को चेयर करते हुए नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने 33.7 किलोमीटर लंबी सुरंग तामीर करने का एक असूली फैसला किया और कैबिनेट मिनिस्टर को एतमाद में लेते हुए नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने कहा, अगर हमने अपनी 7 सिस्टर से राब्ते को बहाल रखना है तो हमें हर सूरत में ये सुरंग तामीर करनी होगी। इस 33.7 किलोमीटर में 16.7 किलोमीटर आसाम के अंदर बहने वाले उस दरिया ब्रह्मपुत्र के नीचे से सुरंग तामीर होगी और बाकी जो सुरंग है वो इसी शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे तामीर होगी। और एक ऐसा महफूज रास्ता बनाया जा रहा है जो 2 वे रास्ता होगा जिसमें इंडियन जो तर्जमान है रेलवे के किश्वर शर्मा, उन्होंने इसके ऊपर बात की है और वो कहते हैं कि हमारी ख्वाहिश है कि जो इंडिया के 3 फौजी अड्डे बांग्लादेश के करीब तामीर हो रहे हैं उनमें से 2 के करीब से ये सुरंग गुजरेगी और जो दिफाई साजो जमान है वो जमीन के ऊपर दुनिया के जो राडार लगे हुए हैं उनकी नजरों से ओझल हो के ये जो सामान रसद है वहां उन फौजी अड्डों तक पहुंचाया जाएगा ताकि हम बांग्लादेश और चाइना की बढ़ती हुई शराकतदारी और दिफाई जो मुआहदे हैं उसके पेश नज़र शिलीगुड़ी कॉरिडोर के ऊपर अपनी दिफाई कुव्वत का मुजाहरा कर सकें। दुनिया की नज़रों से ओझल अगर यही सुरंग तामीर हो जाती है जो 2 वे होगी, एक तरफ से ट्रेन आएगी दूसरी तरफ से जा रही होगी और ये जेर ज़मीन होगी। जबकि केंजल किशोर शर्मा ये भी कहते हैं कि इसके साथ साथ एक ऐसा ट्रेड रूट भी बनेगा, बाकी जितनी मोटर कारें हैं, गाड़ियां हैं, बसें हैं, ट्रक हैं, वो भी साथ साथ गुजर रहे होंगे और इस कॉरिडोर के ऊपर 12,000 करोड़ रुपया खर्च आएगा। मोदी ने इस मंसूबे की इजाजत देते हुए, मंजूरी देते हुए ये रेलिवेंट हुकाम को कह दिया है, मुतलका अफसरान को यह हुक्म जारी किया गया है कि जल्द अज जल्द शिलीगुड़ी कॉरिडोर के नीचे 33.7 किलोमीटर लंबी सुरंग तामीर की जाए। मोदी का फैसला ऑल्दो के इंडियन नेशनल इंटरेस्ट में तो ठीक होगा लेकिन बांग्लादेश के लिए, भूटान और चीन और पाकिस्तान के लिए यह फैसला ठीक नहीं है क्योंकि 7 सिस्टर्स वो रियासतें हैं जिनके अंदर आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं।
منی پور کے اندر ایک تحریک چل رہی ہے جو 1949 سے چل رہی ہے، اور اگر آپ گورکھا لینڈ میں دیکھیں تو وہاں بھی تحریک چل رہی ہے، خود اوپر جنگنان ریاست میں تحریک چل رہی ہے۔ 7 سسٹرز کے اندر آزادی کی تحریکیں اپنے عروج پہ ہیں، اور اگر شلیگوری کوریڈور مضبوط ہو جاتی ہے تو انڈین جو اگریسو فورسز ہیں ان کا رابطہ بحال رہے گا، اور وہ ایزلی زنگنان ریاست میں پہنچ پائیں گی، وہ منی پور میں پہنچ پائیں گی، تریپورہ میں، اور ان ریاستوں میں وہ اپنا سامان رسد جو ہے وہ پہنچا پائیں گی۔ ورچولی وہاں جتنی بھی تحریکیں چل رہی ہیں جو ان کے فنڈامنٹل رائٹس کی تحریکیں ہیں وہ کمزور پڑتی جائیں گی، اور ان کی آزادی کی تحریک کے اوپر ایک کاری ضرب لگانے میں انڈیا کامیاب ہو جائے گا۔ اس صورتحال میں چائنا کو بھی دیکھنا ہے کہ اگر اس نے اپنی ریاست زنگنان کو واپس لینا ہے تو اسے آگے بڑھنا پڑے گا۔ اور بنگلہ دیش کے نئے پرائم منسٹر طارق رحمان، جس طرح انہوں نے آتے ہی بنگلہ دیش کی آرمی کے اندر ریشفل کیا ہے اور اپنی گرفت جو بنگلہ دیش آرم فورسز ہیں اس کے اوپر مضبوط کی ہے، اور جو انڈین اورینٹڈ لوگ تھے ان کو انہوں نے سائیڈ لائن کیا ہے، بظاہر کچھ لوگ ایسا کہہ رہے ہیں، تو انہیں بھی اس کوریڈور کے اوپر تحفظات ہوں گے۔ وہ بھی سوچ رہے ہوں گے، کیونکہ گریٹر بنگلہ دیش کا ایک کانسیپٹ ہے، وہ مانتے ہیں اس کو کہ جب برطانوی سامراج آیا تھا اس وقت پوری جب سب کانٹیننٹ کے اندر مغل حکومت کر رہے تھے، تب بنگلہ دیش کا جو موجودہ ہے بنگال کا، وہ ایک بہت بڑا نقشہ تھا، بہت ساری ریاستیں اس کا حصہ تھیں، جس کے بارے محمد یونس نے بھی بات کی تھی اور پورے انڈیا میں آگ لگ گئی تھی۔ تو طارق رحمان صاحب کو اس لینس سے بھی دیکھنا ہوگا، اور خود پاکستان جس طرح بنگلہ دیش کے ساتھ اس کے مراسم بنے ہیں، اور ہم بنگلہ دیش کے جس طرح اسٹوڈنٹ پاکستان میں آ رہے ہیں، ایکسچینج پروگرام چل رہے ہیں، کلچرل ایکسچینج پروگرام چلیں گے، اور ٹریڈ کے حوالے سے دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں، تو پاکستان کو بھی اس کوریڈور کے اوپر نظر رکھنی ہوگی۔ اگر یہ سلیگوری کوریڈور ایک سرنگ کے ذریعے ایک نیا راستہ کنیکٹیوٹی میں آ جاتا ہے تو یقینی طور پہ بنگلہ دیش کا جو نیشنل سیکیورٹی ہے وہ تھریٹ میں آ جائے گی، بنگلہ دیش کی سوورنٹی کو خطرہ ہوگا۔ اس لیے نہ صرف پاکستان کو اس کے اوپر رد عمل دینا ہوگا، بنگلہ دیش کی حکومت کو رد عمل دینا چاہیے، بھوٹان اور چین کو اس کے اوپر رد عمل دینا چاہیے کہ جو ریاستیں آپ سے الگ ہونا چاہتی ہیں، آپ ان ریاستوں کو بزور شمشیر اپنے ساتھ کیوں رکھنا چاہتے ہیں؟ اور انڈین عوام کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ 12,000 کروڑ روپیہ 33.7 کلومیٹر لمبی سرنگ پہ خرچ ہو رہا ہے، جس کا ٹو گریٹ ایکسٹینٹ مودی کے لینس سے دیکھیں تو نیشنل انٹرسٹ میں ٹھیک ہوگا، لیکن اوورآل اگر انڈین انٹرسٹ میں دیکھیں، انڈین نیشنل انٹرسٹ میں دیکھیں، انڈین عوام کے مفاد میں دیکھیں تو یہ فیصلہ غلط ہے، کیونکہ انڈین عوام کو یہ سلیگوری کوریڈور نہیں چاہیے، انڈین عوام کو اپنی صحت چاہیے، انڈین عوام کو امپلائمنٹ چاہیے، بھوک سے تنگ انڈین عوام کو شوچالے چاہیے۔ کیا انڈین عوام کو وہ مل رہا ہے یا نہیں مل رہا؟ کیا مودی سلیگوری کوریڈور کا ٹھیکہ ایک بار پھر مکیش امبانی، انیل امبانی کی گود میں ڈالنے جا رہا ہے؟ کیا پھر گوتم انڈانی جو پہلے سے ہی بہار میں بیٹھے ہوئے ہیں، مغربی بنگال میں اس سے تعمیر ہونے والی، مغربی بنگال اور آسام میں تعمیر ہونے والی اس سلیگوری کوریڈور کے اوپر ان کی کتنی نظر ہے؟ کیا گوتم انڈانی ٹھیکہ لے رہے ہیں، یا ان دونوں کی کوئی سبلٹ کمپنی جو ہے وہ ٹھیکہ لے رہی ہے، اور سلیگوری کوریڈور کے نام پہ 12,000 کروڑ روپیہ ایک بار پھر مکیش امبانی کی گود میں جا رہا ہے یا گوتم انڈانی کی گود میں؟ دیکھیے یہ طے شدہ بات ہے۔ آپ نے جس طرح انڈین نیشنل کانگریس نے بات کی تھی کہ 11,000 کروڑ روپیہ بی جے پی کے اکاؤنٹ سے برآمد ہوا ہے، اور جو خود انڈین نیشنل کانگریس ہے جس نے 53-54 سال حکومت کی، اس کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے نہیں ہیں، تو یہ پیسے کہاں سے آئے ہیں؟ وہ اسی طرح کے ٹھیکوں سے آتے ہیں کہ آپ اپنے من پسند لوگوں کو ٹھیکہ دیتے ہیں، اور کچھ پیسے وہ رکھتے ہیں، کچھ آپ کی جیب میں آ جاتے ہیں، اور بعد میں کچھ اس انویسٹمنٹ ہوتی ہے دنیا کو دکھانے کے لیے، انڈین عوام کو دکھانے کے لیے۔ تو میرا ذاتی خیال ہے کہ یہاں بنگلہ دیش کی حکومت کو اسٹرانگلی ریزسٹ کرنا چاہیے، اور چائنا کو ریزسٹ کرنا چاہیے، کیونکہ چائنا سلیگوری کوریڈور کے قریب اس کے بھی پروجیکٹ لگ رہے ہیں، اور اگر یہ 3 فوجی اڈے خود سلیگوری کوریڈور کے قریب تعمیر ہو جاتے ہیں، اور یہ کوریڈور جو نیچے سے سرنگ کا ایک منصوبہ ہے یہ کامیابی سے تکمیل تک پہنچتا ہے، تو انڈین فورسز کی گرفت بنگلہ دیش کی نیشنل سیکیورٹی پہ مضبوط ہو جائے گی۔ انڈین فورسز بنگلہ دیش کی سوورنٹی کے لیے ایک پوزنگ ڈینجر ہوں گی۔ اب بنگلہ دیش حکومت اس پہ کیا رسپانس دیتی ہے، اس پہ چائنا کیا رد عمل دیتا ہے، پاکستان اور بنگلہ دیش مل کے اس کے اوپر کیا رد عمل دیتے ہیں، بھوٹان کی حکومت، چونکہ بھوٹان کا نقشہ، نیپال کا نقشہ بھی اکھنڈ بھارت کا حصہ ہی ہے، جس طرح
अखंड भारत के पुरस्कार वो अखंड भारत का नक्शा दिखाते हैं, तो ये ममालिक भी उसका हिस्सा हैं। अगर शिलीगुड़ी कॉरिडोर के ऊपर ये सुरंग बनती है और उनकी नजरों से ओझल सामान रसद दिफाई सामान पहुंचाया जाता है, तो कल को इन ममालिक की सॉवरेनिटी को भी खतरा होगा। वीलॉग कैसा लगा आपको कमेंट में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।